من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج چار شعبان ولادت باسعادت باب الحوائج حضرت ابو الفضل العباس علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک دن ہے. اس مبارک دن پر ہم تمام ابو الفضل العباس علیہ السلام کے چاہنے والے اور ان کے در پہ آنے والوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. یقیناً جو ہے کل تین شعبان اور آج چار شعبان, چار شعبان کا بھی متبرک دن ہے اور مبارک دن ہے. اس دن بھی یقیناً باب الحوائج جنہیں کہا گیا ہے اور تمام حاجات جن کے در پر پوری ہوتی ہیں ان کو وسیلہ اور ذریعہ بنا کر جو ہے اگر کوئی دعا مانگی جائے تو یقیناً قبول ہوتی ہے. چار شعبان کو زیادہ سے زیادہ لوگ اپنے گھر میں نظر اور جشن کا اہتمام جو ہے اپنے گھروں میں کریں, باہر نکلنے کی کوشش نہ کریں, اس لیے کہ یہ مہینہ واقعاً شعبان کا مہینہ ایسا ہے کہ ہمارے یہاں ولادتیں اور جشن کا اہتمام زیادہ رہتا ہے. شادی بیاہ بھی زیادہ تھا لیکن اکثر شادیاں جو ہے ٹل گئی ہیں. یہ واقعاً مومنین نے اور لوگوں نے عقل مندی کا کام کیا ہے, اس لیے کہ جو وبا آئی ہے اور جو بیماری آئی ہے اس میں زیادہ سے زیادہ بھیڑ بھاڑ لوگ جمع نہ کریں, بہتر یہی ہے. تمام لوگوں سے میری درخواست ہے کہ جشن ابو الفضل العباس علیہ السلام اور نظر اور جشن اور خوشی اپنے گھروں ہی میں منائیں, باہر نہ نکلیں. باہر نکلنے سے یقیناً جو ہے اس کا اثر اور یہ بیماری پھیلنے والی ہے, متعدی بیماری ہے. اس لیے سبھی سے میری درخواست ہے اور ہر مومن کی ذمہ داری ہے اور فرض ہے کہ اپنی صحت کا خیال رکھے اور جان کا بچانا واجب ہے, باقی سارے اعمال جو ہے مستحب ہیں. تو اس لیے انسان جو ہے بہرحال اپنی جان کی حفاظت کرے, جان ہے تو جہان ہے. اس لیے سبھی لوگوں سے میری درخواست ہے کہ چار شعبان آج کے دن بھی کوئی اپنے گھروں سے زیادہ باہر نہ جائے, بغیر ضرورت کوئی بھی باہر نہ نکلے. ضرورت بھی پوری ہو رہی ہے, شہر کے حاکم حکام ڈی ایم صاحب اور ایس پی صاحب پورے شہر پر نظر بنائے ہوئے ہیں. جو کسی کو کمی یا کوئی جو ہے مشکل پیش آ رہی ہے تو خبر گیری کر رہے ہیں. اور واقعاً چار شعبان کے دن ہمارے حاکم حکام کے لیے بھی دعا کریں, مومنین کے لیے دعا کریں, پوری دنیا کے لیے دعا کریں کہ سب اس بیماری سے اپنے خدا سے اپنے رب سے التماس اور التجا کریں کہ خداوند عالم اس بیماری کو پوری دنیا سے نیست و نابود کرے اور ختم کرے. فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.